دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کے. آج کی ویڈیو میں جو ہے آپ دوستوں کو بتائیں گے کہ سردیوں میں آپ اپنی گردن اپنے چہرے کا رنگ فوری طور پہ کیسے فیئر کر سکتے ہیں, اور اس کا بہت جلدی یعنی انسٹنٹ ریزلٹ آپ کو دکھائیں گے جسے آپ سب پسند بھی کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں گا. چلیے شروع کرتے ہیں, جلدی سے دیکھتے ہیں کہ کن کن چیزوں کی ضرورت ہے. سب سے پہلے ہمیں ایک چمچ چاول کا آٹا چاہیے, اس کے بعد اس میں آدھا چمچ شہد کا ملانا ہے. اگر آپ کے پاس چاول کا آٹا نہیں ہو تو آپ بیسن کا استعمال بھی کر سکتے ہیں, ویسے چاول کا آٹا بیسٹ رہے گا اس پرپز کے لیے. دو چیزیں ہوگی, تیسری چیز ہم نے اس میں ملانا ہے خشک دودھ, جیسے کہ ایوری ڈے کا پیکٹ بھی مل جاتا ہے, بڑی پیکنگ بھی مل جاتی ہے, آپ کو آدھا چمچ چاہیے. اس کے بعد جو ہم نے اس میں نیکسٹ انگریڈینٹ ملانا ہے وہ ہے دودھ. آپ پانی بھی ملا سکتے ہیں اور گلاب کا عرق بھی ملا سکتے ہیں, لیکن دودھ ملائیں تو بیسٹ ہے. اس کے بعد ہمیں آدھے لیموں کا رس چاہیے. لے ہو گئی ساری چیزیں پوری, اب ہم نے کیا کرنا ہے ان تمام کو بہت اچھی طرح سے مکس کر لینا, اچھی طرح سے مکس کریے. بہت زیادہ پتلا بھی نہیں ہونا چاہیے, بہت گاڑا بھی نہیں ہونا چاہیے. جس طرح کی کنسسٹنسی اس کی نظر آ رہی ہے کتنا ہی ٹھیک آپ کو رکھنا. اب آپ کو اسے اپلائی کر لینا اپنی گردن پہ, چہرے پہ, ہاتھوں پہ, پاؤں پہ, جسم کے کسی بھی حصے پہ جہاں آپ پوری طور پہ ریزلٹ دیکھنا چاہتے ہیں, وہی اس پیسٹ کو اچھی طرح سے اپلائی کر لیجیے. اس کی ایک تھک لیئر آپ نے اپنی جلد کے اوپر جو ہے وہ اپلائی کر دیں. ٹھیک ہو گیا جی, بہت اچھی طرح سے آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے. یہ مکسچر آپ اپنے بچوں کی گردن پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اچھی طرح سے اپلائی ہو گیا, اس کو 20 منٹ کے لیے چھوڑ دیجیے. 20 منٹ کے بعد یہ ڈرائی پوری طرح سے نہیں ہوا کیونکہ سردی ہے, لیکن اب اس کو واش کر لیں گے. لیکن واش کرنے سے پہلے میری آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے جو پہلی دفعہ چینل پہ آئے ہیں, جنہوں نے پہلی میری ویڈیو دیکھی ہے, وہ پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا, تاکہ آپ کو ایسی ہی اچھی اور بہترین ویڈیوز کا نوٹیفکیشن ملتا رہے. اب میں نے فائنلی اپنے ہینڈ کو واش کر لیا, جو ریزلٹ آپ کے بالکل سامنے ہے. اتنی سردی میں میرے ہاتھ جو ہے وہ 20 منٹ میں نے اپنے ہاتھ پہ اپلائی کرے رکھا تھا. اس کو آپ ہفتے میں 4 بار بھی دہرا سکتے ہیں, لیکن آپ کو ایک بار دہرانے سے بہت اچھے نتائج ملیں گے. آپ 2 بار دہرا سکتے ہیں اگر آپ کی گردن زیادہ گندی ہے یا آپ کے بچوں کی گردن زیادہ میلی ہے. بچوں کی بھی بے فکر ہو کے آپ اپلائی کر سکتے ہیں, یہ ہر عمر کے لڑکے لڑکیاں بچے بچیاں سبھی استعمال کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں ریزلٹ دے کے آپ اس ویڈیو کو لازمی لائک کریں گے اور شیئر بھی اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی کریے گا. اگر آپ سب اپنے 2-2, 4-4 دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے تو ڈیفینیٹلی سب کو یہ ویڈیو مل جائے گی. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے.